औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करती हूँ अल्लाह ताला से कि आप लोग बिल्कुल ठीक ठाक होंगे, अपने घरों में खुश और आबाद और ईमान की भरपूर हालत में होंगे। आज जिस टॉपिक पर हम बात करेंगे वो है सूरह रहमान। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि जो डेली बेसिस पर रेगुलर सूरह रहमान की तिलावत करता है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि क़यामत के दिन उस शख्स का चेहरा चौदहवें चाँद की तरह चमकेगा। और जिसको लाइलाज बीमारियां है या ऐसी मुश्किलात दरपेश है जिसका कोई हल नहीं है, तो वो डेली बेसिस पर अगर सूरह रहमान अपना मकसद जहन में रख के पढ़ेगा, जब तक वो मकसद पूरा ना हो या अगर कोई लाइलाज बीमारी हो, तो इंशाल्लाह सूरह रहमान की मदद से अल्लाह ताला वो मुश्किलात वो लाइलाज बीमारियां ख़त्म कर देगा। और मेडिकल साइंस से प्रूफ है कि कैंसर लास्ट स्टेज में होता है जब, और अगर आप रेगुलर सूरह रहमान की तिलावत करें इस फोकस पर, इस नीयत के साथ कि मेरी ये बीमारी ख़त्म हो, तो वो लास्ट स्टेज से वो कैंसर भी कवर हो जाता है। और जो इंसान जो है रेगुलर बेसिस पर इसको पढ़ता है या सूरह रहमान के नाम को सिर्फ रिसाइट करता है, ये इसम आज़म है। और जो सिर्फ रहमान या रहमान, ये एक इसम आज़म भी है जिससे बड़े बड़े मसले हल होते हैं। जब कोई मसला सॉल्व ना हो रहा हो तब हम इसमें आज़म ही का यूज़ करते हैं। और इसमें आज़म अगर 100 मरतबा आप पढ़े डेली, तो आपको सुकून कल्ब के साथ साथ आपकी टेंशन ख़त्म होगी, आपके चेहरे पर नूर आएगा। और अगर जिसको तेज़ बुखार हो जहानत के लिए, और जो इसमें आज़म 100 मरतबा पड़ेगा उसको सुकून कल्ब और ज़हनी सुकून नसीब होगा। 100 मरतबा आपने पढ़ना है या रहमानो या रहमानो या रहमानो। और अगर जिनको तेज़ बुखार की शिकायत रहती हो, जिनका बुखार दवाइयों से भी ठीक ना होता हो, आप सूरह रहमान पेज पर लिख ले, वो पानी में भिगो ले, वो पानी मरीज़ को पिला ले, इंशाल्लाह उनका तेज़ बुखार भी ख़त्म हो जाएगा। और हम जो हॉस्पिटल्स होते हैं बड़े बड़े बाहर के ममालिक में, हालांकि वो गैर मुस्लिम होते हैं, लेकिन उनको ऐसे पेशेंट्स की जब शिकायत होती है या तो एंजाइटी में चले जाते हैं या कोमा में चले जाते हैं, तो उन पेशेंट्स के वार्ड्स में सूरह रहमान की तिलावत रेगुलर लगाई जाती है। और यकीन करें, डॉक्टर्स कहते हैं कि वो इतनी तेज़ी से रिकवर करते हैं कि हम खुद हैरान रह जाते हैं कि जो बंदा दवाइयों पर नहीं ठीक हो रहा, बहुत इतने मेडिकल हमने उनका करवाया है और बहुत अच्छे अच्छे मेडिकल्स करवाए हैं, लेकिन वो ठीक नहीं हो रहे थे। तब जब हम सूरह रहमान प्ले करते हैं, वो उनकी रिकवरी इतनी तेज़ होती है कि हम खुद भी हैरान रह जाते हैं उनकी रिकवरी देखकर। और जैसा कि नाम से ज़ाहिर है, रहमान, अल्लाह ताला फरमाता है कि मैंने इस दुनिया में 100 रहमतों में से सिर्फ एक रहमत नाजिल की है, जो हमारे इंसानों और एक दूसरे के दिलों में हमारे लिए मोहब्बत होती है या रहम होता है या जानवरों के लिए रहम होता है, तो वो उस एक रहमत का या एक रहमत तो वो उस एक रहमत का नतीजा है। हालांकि 99 रहमतें अल्लाह ताला ने क़यामत के दिन के लिए संभाल के रखी है। तब आप देखें कि एक रहमत का इतना नतीजा है, तब आप सोचें कि 99 रहमतों की क्या बरकतें होंगी जब अल्लाह ताला हम पर क़यामत के दिन करेगा। सूरह रहमान जिस घर में पढ़ी जाए वहाँ रिस्क की तंगी नहीं होती। अगर जादू जिन्नात हो वो भाग जाते हैं। और बच्चों में अच्छे अखलाक पैदा करने के लिए भी ऐसी बहुत सी सूरतें हैं। लेकिन अगर आप डेली बेसिस पर एक सूरत को माइंड में रख कर करेंगे कि ये मैं इस फोकस से या इस मकसद के लिए पढ़ रही हूँ, बच्चों के अच्छे अखलाक पैदा होते हैं, घर में सुकून और बरकत आती है। यकीन करें, मैंने ऐसे बहुत से लोगों देखे हैं जो दुआ तो करते हैं लेकिन आधी दुआ करते हैं। हमेशा मैं कहती हूँ कि जब भी दुआ करें तो पूरी दुआ किया करें। लोग कहते हैं कि ए अल्लाह मुझे घर दे, हमेशा घर की जब बात किया करें तो घर के सुकून के लिए भी बात किया करें। ऐसे बहुत से पेरेंट्स हैं जो बच्चों की नाफरमानियों से और बच्चों के बुरे अखलाक से तंग है। लिहाजा जब भी दुआ करें, घर के सुकून के साथ साथ बच्चों के अच्छे अखलाक के लिए और बच्चों में अच्छे अखलाक पैदा करने के लिए भी कोशिश किया करें। अब इसमें पेरेंट्स बहुत से ये भी कहते हैं कि वजीफ़ा दे दे या पानी दम करके दे दे। पेरेंट्स बच्चों के लिए रोल मॉडल होते हैं। जब आप बच्चे आपको देखेंगे कि आप कैसा किरदार प्ले करती है अपने घर में डेली बेसिस पर, आप तिलावत की तरफ फोकस ज़्यादा करती है, आप नमाज की तरफ फोकस ज़्यादा करती है, तो आपको बच्चों को कहना नहीं पड़ेगा कि तुम भी कुरान उठाओ, सब एक दो आयत पढ़ लो या नमाज पढ़ लो। अगर आप खुद पढ़ेंगी
بچے آپ کو دیکھا دیکھی آپ کی وہی کام کریں گے. اگر آپ موبائل یوز کرتی ہے بچے بھی وہی کریں گے. اگر آپ دین کی طرف آئیں گی تو آپ کے بچے بھی دین کی طرف آئیں گے. بہت سے لوگ مجھ سے یہ بھی شکایت کرتے ہیں کہ ہمیں ٹینشن ہے، انزائٹی ہے، ڈپریشن ہے، اس کے لیے بھی کوئی اچھے سا وظیفہ بتا دے. تو اس کے لیے آپ نے کیا کرنا ہے، جب آپ فری ہو یا عشاء کے بعد جب آپ سونے لگے، آپ نے ہیڈ فونز لگا کے سورہ رحمان کی آڈیو سننی ہے. اور یقین کرے 5 سے 6 منٹس کچھ نہیں ہوتے، 1-2 منٹ میں ہی جیسے سورہ رحمان سٹارٹ ہوتی ہے، آپ کو سورہ رحمان کی آڈیو اتنا ریلیکس کرے گی کہ آپ کی ساری ڈپریشن، ساری انزائٹی سکون میں تبدیل ہو جائے گا. اور بہت سے لوگوں نے مجھے میسج کر کے یہ بھی کہا تھا کہ ہمارے گناہ جو تھے پاسٹ کے، ہمیں اب فیوچر میں تنگ کرنے لگے ہیں. انسان کے دل میں ہوتا ہے نا کہ میں نے یہ گناہ کیا تھا، ایسا نہ ہو یہ سزا مجھے اللہ تعالیٰ میرے بچوں کو دے دے یا مجھے فیوچر میں دے دے. تو اس سے بچنے کے لیے ایک بہت بہترین وظیفہ ہے آج کا. آپ نے کیا کرنا ہے، یہ 7 دن آپ نے یہ کرنا ہے. جب آپ سورہ فری ہو جس ٹائم، اگر آپ پڑھنا چاہتے ہیں 3 دفعہ پڑھ لیں، لیکن یہ آڈیو میں آپ نے کرنا ہے. اگر آپ کسی مقصد کے لیے، کسی جائز مقصد کے لیے کرنا چاہتی ہیں، تب آپ 1 مرتبہ بھی پڑھ لیں، 2 بھی پڑھ لیں، 3 بھی پڑھ لیں، جتنا آپ چاہیں آپ. لیکن وہ فوکس جو ہے اس پوائنٹ پہ آپ نے رکھنا ہے کہ یہ میں اس حاجت کے لیے پڑھ رہی ہوں. آپ نے ڈیلی پڑھنا ہے، ناغہ نہیں کرنا. 1 یا 2 دن پڑھنے سے کچھ نہیں ہوتا. یہ چھوٹی چھوٹی صورتیں ہیں، جیسے سورہ واقعہ ہو گیا، جیسے سورہ رحمان ہو گیا، سورہ قریش ہو گیا، یہ ایسی سورہ ملک ہو گئی، سورہ فجر ہو گئی. یہ رزق کی تنگی کے لیے ہے، کچھ سکون قلب کے لیے ہے، کچھ گھر میں برکتوں کے لیے ہے. ہمیشہ میں کہتی ہوں کہ قرآن پاک کو اللہ تعالیٰ نے ہمارے شفا کا ذریعہ بھیجا ہے. اگر ہم سمجھیں، ہماری مشکلات کا حل بھیجا ہے قرآن پاک میں، اگر ہم سمجھے تو. آپ نے کیا کرنا ہے، اگر کوئی حاجت درپیش ہے تو آپ نے سورہ رحمان پڑھنی ہے ڈیلی، تب تک حاجت کمپلیٹ نہ ہو. 1 دفعہ، 2 دفعہ، 3 دفعہ، جتنا آپ چاہیں، لیکن 1 دفعہ ضرور پڑھ لیے گا. لیکن اگر آپ کی کچھ پاسٹ کے گناہ ایسے ہیں جو آپ کو تنگ کرتے ہیں اور اب آپ کو ڈر ہے کہ میرا فیوچر افیکٹ نہ ہو، تو اس کے لیے بہترین عمل یہ ہے، 1 دفعہ آپ نے سورہ رحمان کی آڈیو لگانی ہے. بے شک کام کرے، کام کی کوئی میں یہ نہیں کہتی آڈیو لگا کے آپ بیٹھ جائیں، اپنا کام بھی کنٹینیو رکھے. سورہ رحمان کی آڈیو اتنی سنیں کہ آپ کے کانوں میں آواز آئے. جب سورہ رحمان ختم ہو، آپ نے آدھا گلاس پانی لینا ہے. جب آڈیو لگائے سورہ رحمان کی، آدھا گلاس پانی وہاں رکھ دیں. ٹھیک، جب آڈیو ختم ہو، آپ نے آنکھیں بند کرنی ہے، ریلیکس. آپ نے کہنا ہے، یوں امیجن کرنا ہے کہ آپ اللہ تعالیٰ کے سامنے بیٹھے ہیں اور اللہ تعالیٰ آپ کو دیکھ رہا ہے، آپ اللہ تعالیٰ کو اپنی داستان سنا رہے ہیں. آپ نے کہنا ہے کہ جو میرے رشتہ داروں نے میرے ساتھ کیا، جو میرے دوستوں نے میرے ساتھ کیا یا میں نے ان کے ساتھ کیا، اے اللہ میں نے ان کو معاف کیا، تو مجھے معاف کر دے. جو گناہ میں نے کیے ہیں یا جو برائیاں میں نے ان لوگوں کے ساتھ کی ہے، اے اللہ انہوں نے جو میرے ساتھ کیے میں نے ان کو معاف کیا. اے اللہ میں آپ سے معافی کی امید رکھتی ہوں. اور جو میری ساری زندگی کی نیکیاں ہیں، ان میں سے آدھی نیکیاں میں ان لوگوں کو دیتی ہوں جن سے جانے انجانے میں نے ان کا دل دکھایا ہو. ٹھیک، اب آپ کے پاس آدھی نیکیاں رہ گئی. آپ نے کہنا ہے کہ اے اللہ تعالیٰ، یہ آدھی نیکیاں میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے آل کو بخشتی ہوں، کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنی امت سے بہت زیادہ پیار تھا. اب میرے پاس صرف گناہ ہی رہتے ہیں، اور تو اپنے اس نام کی برکت سے، رحمان کے نام کی برکت سے، رحیم کے نام کی برکت سے مجھے معاف کر دے. جو میرے گناہ ہو گئے ہیں یا میرے جو گناہ رہتے ہیں یہ ساری زندگی کے، اے اللہ تو ان کو معاف کر دے. آپ نے دن میں ریپیٹ کرنا ہے، اللہ اللہ اللہ. 3 دفعہ آپ نے یہ ریپیٹ کرنا ہے، اور وہ آدھا گلاس پانی 3 سانسوں میں اللہ کے نام سے پی لینی ہے، بسم اللہ پڑھ کے. اب آپ پہلے دن ہی وہ سکون نوٹ کریں گے جس کی آپ کو تلاش تھی. آپ نے یہ 7 مرتبہ یہ ریپیٹ کرنا ہے. 7 دن آپ نے ریپیٹ کرنا ہے. کسی بھی ٹائم کر سکتے ہیں، صبح، مغرب، دوپہر، جس ٹائم آپ فری ہو. ضروری نہیں ہے کہ آج جس ٹائم کیا ہے صبح اگلے دن بھی وہی اسی دن کرے، اسی ٹائم کرے. اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا. کوئی اگر مجھ سے ٹاپک ڈسکس کرنا ہو یا کوئی بات ڈسکس کرنی ہو، میں نے واٹس ایپ نمبر شیئر کر دیا ہے.
آپ وہاں بھی کر سکتے ہیں، کمنٹس کے تھرو بھی کر سکتے ہیں۔ ڈھیر دعائیں آپ کے لیے، مجھے اور میری فیملی کو بھی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ کل ملتی ہوں آپ سے، اپنے بچوں کا خیال رکھیے گا، اپنے گھر کے سکون کا خیال رکھیے گا، اور اگر کوئی ایسی بات ہو بھی جائے تو بچوں کے سامنے اس کو نہ ڈسکس کرے پیرنٹس، کیونکہ بچوں پر ان کا غلط اثر پڑتا ہے۔ اور جو نافرمان ہے، جن کی اولادیں یا جن کی اولادیں نہیں ہیں، اللہ تعالیٰ ان کو نیک اولاد سے نوازے، اور جو نافرمان ہے اللہ تعالیٰ ان کو فرمان بردار بنائے، اپنی پیرنٹس کی آنکھوں کی ٹھنڈک بنائے، اور جو بیمار ہے اللہ تعالیٰ ان کی بیماری کو شفا میں بدل دے، صحت میں بدل دے۔ جو خوش نہیں ہے یا غمگین ہے اللہ تعالیٰ ان کی غم کو ڈھیر ساری خوشیوں میں تبدیل کرے، جو خوش ہے اللہ تعالیٰ ان کی خوشیوں میں برکت دے۔ کل ملتی ہوں آپ سے، رفح اور فلسطین کے مسلمانوں کے لیے ڈھیر ساری دعائیں۔ اللہ حافظ۔